السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم آپ کو اپنے ہربل حکیم چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ اپنے اور اپنے پیاروں کی صحت و رہنمائی کے لیے ہماری ہر ویڈیو مکمل غور سے دیکھیں تاکہ آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں ہمدرد کمپنی کے جوشاندے کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ جوشاندے کا استعمال ویسے تو ہر موسم میں کیا جاتا ہے، لیکن موسم سرما میں اس کا استعمال کافی حد تک بڑھ جاتا ہے، لیکن بارشوں کی وجہ سے موسم تبدیل ہو رہا ہے، ابھی اس کی ضرورت ہے۔ آج ہم آپ کو اس کے فوائد تفصیل سے بیان کریں گے۔ جوشاندہ کھانسی، نزلہ، زکام، بند ناک جیسے امراض سے فوری آرام پہنچائے۔ اس کے علاوہ فلو، بخار اور گلے کی سوزش، گلے میں ریشے کا گرنا، ان سب امراض میں نہایت آزمودہ اور مفید دوا ہے۔ اب ہم آپ کو اس کے استعمال کرنے کا طریقہ تفصیل سے بتائیں گے تاکہ آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اس ہمدرد کمپنی کے جوشاندے کے 32 گرام 50 روپے والے پیکٹ میں 2 گلاس پانی ڈال کر 2 گھنٹے کے لیے بھگو دیں۔ اس کے بعد آپ اسے ہلکی آنچ پر پکنا رکھ دیں۔ جب 2 گلاس پانی پک کر 1 گلاس رہ جائے تو آپ اسے چولہے پر سے اتار کر بھون لیں اور اس میں حسب ذائقہ چینی یا شہد ملا کر پئیں۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو آج کل کے مہنگائی کے دور میں بچت کا طریقہ بھی بتا دیں۔ آپ نے جب اسے ایک دفعہ پکا کر بھوننا ہے تو جو اس کا بقایا جات بچے آپ اس میں 2 گلاس پانی ڈال کر رات رکھ دیں اور صبح اٹھ کر پھر ہلکی آنچ پر پکنا رکھ دیں۔ جب آدھا رہ جائے پھر حسب ضرورت چینی یا شہد ڈال کر استعمال کر لیں۔ اس طرح اس مہنگائی کے دور میں یہ 32 گرام 50 روپے والا شاسے 2 بار استعمال ہو جائے گا۔ استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ مشورے کے لیے آپ صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ حکیم محمد طیب ظہور، رابطہ نمبر 0307 75 18 155۔ واٹس اپ اسی نمبر پر اکاؤنٹ بنا ہوا ہے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن والا بٹن پریس کر دیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہر وقت نیٹ پیکج کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے آپ ہماری ویڈیو کو یوٹیوب پر ڈاؤن لوڈ کر کے بھی اپنے پاس محفوظ کر سکتے ہیں۔